بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم معزز طلباء کرام، آپ سب کیسے ہیں؟ آج ہم تفسیر بیضاوی کے سبق نمبر 301 کو پڑھیں گے، اور آج کے ہمارے سبق کا عنوان ہے اس کا بیان۔ آج کے ہمارے سبق کی عبارت وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً سے شروع ہوتی ہے۔ یہ ایک تیسری نعمت کا یہاں سے ذکر شروع ہو رہا ہے، اور یہ ایک الگ سے آیت کا آغاز ہے۔ اور آج کے ہمارے سبق میں جو کلام ہوگا وہ دو طرح سے ہوگا۔ ایک تو ہمارا کلام اس آیت کا ماقبل سے جو ربط ہے اس حوالے سے ہوگا، اور دوسرا ہمارا کلام اس کے جو معنی وضعی ہیں یا جن معنی میں یہ مستعمل ہے یا اس کے محل اعراب اور عامل کے حوالے سے جو بات ہے وہ ہمارے یہاں پہ ذکر ہوگی۔ تو بلا تاخیر سب سے پہلے ہم آج کے سبق کی عبارت اور اس کے ترجمے کی طرف بڑھیں گے، اس کے بعد اس کی وضاحت بھی کریں گے۔ مصنف علیہ الرحمہ لکھتے ہیں وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، اور جب تمہارے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں، تَعْدَادٌ لِنِعْمَةٍ ثَالِثَةٍ تَعُمُّ النَّاسَ كُلَّهُمْ، یہ ایک تیسری نعمت کو گننا ہے، شمار کرانا ہے کہ جو تمام انسانوں کو عام ہے۔ فَإِنَّ خَلْقَ آدَمَ وَإِكْرَامَهُ وَتَفْضِيلَهُ عَلَى مَلَائِكَتِهِ بِأَنْ أَمَرَهُمْ بِالسُّجُودِ لَهُ إِنْعَامٌ يَعُمُّ ذُرِّيَّتَهُ، پس بے شک اللہ تبارک و تعالی کا آدم کو پیدا کرنا اور ان کی عزت کروانا، ان کو ملائکہ پر فضیلت دینا اس طور پر کہ فرشتوں کو ان کے لیے سجدہ کرنے کا حکم دیا، یہ ایک انعام ہے جو ان کی تمام اولاد کو شامل ہے۔ وَإِذْ ظَرْفٌ وُضِعَ لِزَمَانٍ نِسْبَةٍ وَاطِيَةٍ وَقَعَ فِيهِ أُخْرَى كَمَا وُضِعَ إِذَا لِنِسْبَةٍ لِزَمَانٍ نِسْبَةٍ مُسْتَقْبِلَةٍ يَقَعُ فِيهَا أُخْرَى، اور اس کلمہ ظرف ہے جو نسبت ماضیہ کے اس زمانے کے لیے وضع کیا گیا ہے جس میں دوسری نسبت ماضیہ بھی واقع ہو، جیسا کہ اذا وضع کیا گیا نسبت مستقبلہ کے اس زمانے کے لیے جس میں دوسری نسبت مستقبلہ بھی واقع ہو۔ اور پھر وَلِذَلِكَ يَجُبُ اِضَافَتُهُمَا إِلَى الْجُمَلِ كَحَيْسُ فِي الْمَكَانِ وَبُنِيَتَ تَشْبِيحًا لَهُمَا بِالْمَوْسُولَاتِ وَاسْتُعْمِلَتَ لِلتَّعْلِيلِ وَالْمَجَازَاتِ، اور فرمایا کہ اسی وجہ سے واجب ہے کہ ان دونوں لفظوں کی اضافت جملوں کی جانب ہو، جس طرح کہ حیث جو کہ مکانی نسبت کے معنی میں استعمال ہے، اور ان دونوں لفظوں کو اسم موصول کے ساتھ مشابہت دیتے ہوئے مبنی قرار دیا گیا، اور ان کو علت اور ترتب جزا کے معنی کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، اور ان کا جو ومحلها النصب ابدا، اور ان کا جو محل اعراب ہے وہ ہمیشہ نصب ہوتا ہے بالظرفیت ظرفیت کی بنیاد پر۔ فَإِنَّهُمَا مِنَ الظُّرُوفِ الْغَيْرِ الْمُتَصَرَّفَةِ لِمَا ذَكَرْنَا، پس بے شک یہ دونوں جو ہیں، یعنی ان کلمات ظرف میں چونکہ یہ ہیں کہ جن میں معنی ظرفیت کی سوا کی کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوتی، اور اس کی جو دلیل ہے وہی ہے جو کہ ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں۔ وَأَمَّا قَوْلُهُ تَعَالَى وَذْكُرْ أَخَا عَادٍ إِذْ أَنْذَرَ قَوْمَهُ بِالْأَحْقَافِ وَنَحْوَهُ فَعَلَى تَعْوِيلِ اُذْكُرْ الْحَادِثِ إِذَا كَانَ كَذَا فَحُذِفَ الْحَادِثُ وَقِيمَ الظَّرْفُ مَقَامَهُ وَعَامَلَهُ فِي الْآيَةِ قَالُوا أَوْ اُذْكُرْ عَلَى التَّعْوِيلِ الْمَذْكُورِ، اور فرمایا کہ
بہرحال اللہ تعالیٰ کے ارشاد کی وَذْكُرْ أَخَا عَادٍ کہ یہ جو آیت ہے یہ بھی جو ہے وہ اذکر الحادث اذ کانا قضا کی تعویل پر مبنی ہے، الحادث کو حذف کر دیا گیا اور اس ظرف کو اس کی جگہ قائم مقام کر دیا گیا، اور آیت جو زیر بحث ہے اس میں اس کا عمل جو ہے وہ قالو ہے، اور اذکر جو ہے یا مذکور جو ہے وہ تعویل کی بنیاد پر لفظ اذکر عامل ہے، کیونکہ اس کا معمول بن کر قرآن کریم میں صراحتاً کثرت کے ساتھ آیا ہے، لأنه جاء معمولاً له صریحاً فی القرآن کثیراً. اچھا اب کہتے ہیں او مضمر دل علیہ مضمون الآیت المتقدمت، یا پھر یہ عامل مقدر ہے جس کی تعین پر آیت سابقہ کا مضمون جو ہے وہ دلالت کرتا ہے، مثل وَبَدَأَ خَلْقَكُمْ اِذْ قَالَ وَعَلَى هَذَا فَالْجُمْلَةُ مَعْتُوفَةٌ عَلَى خَلَقَ لَكُمْ دَاخِلَةٌ فِي حُکْمِ صِلَتِ وَعَنْ مَعْمَرْ أَنَّهُ مَزِيدٌ. فرمایا کہ یہ عامل مقدر ہے جس کی تعین پر آیت سابقہ کا مضمون دلالت کرتا ہے، اور تقدیری مثال کے طور پر اس کی یوں ہوگی کہ وَبَدَأَ خَلْقَكُمْ اِذْ قَالَ، اور اس احتمال کی صورت میں یہ جملہ معطوف ہوگا خلق لکم کے اوپر اور الذی کی صلہ کے حکم میں داخل ہوگا، اور حضرت معمر سے منقول ہے کہ اس جو ہے یہ زائدہ ہے. جی طلبہ کرام، جی تھی ہمارے آج کے سبق کی عبارت، اس کا ترجمہ بلا تاخیر ہم اس کی وضاحت کی طرف بڑھیں گے. اصل میں اس پوری آیت میں تو پانچ چیزوں کا ذکر ہے، لیکن وہ یکے بعد دیگرے آتی رہیں گی. ابھی آج کے سبق میں ہم دو چیزوں کے حوالے سے ذکر کریں گے، ایک تو اس آیت کا ماقبل سے جو ربط ہے، اور دوسرا اس کے جو معنی ہے. تو ربط کے حوالے سے اس کا حاصل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے انعامات عامہ کا ذکر فرمایا جس سے پورے نوع انسانی مطلب ان انعامات سے فیضیاب ہے، اور یہ سلسلہ کئی فتکفرون باللہ سے شروع ہوا، اور یہ آخر میں آ کر جو ہوا الذی خلق لکم ما فی الارض دوسری آیت ہے، اس پر اس کا اختتام ہوگا. تو اب یہ جو آیت ہے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ والی، یہ آیت ما قبل سے اس طرح مربوط ہے کہ وہ تین عام نعمتوں کا ذکر ہو گیا، تو یہ تیسری ہوئی. امام رازی نے فرمایا کہ اس آیت میں یہ بیان ہوا ہے کہ تخلیق آدم کی کیفیت اور ان کی تعظیم اور ان کی اکرام جو ہے وہ کیسے ہوئی، اور ظاہر ہے کہ کسی قوم کے سردار کی جو تعظیم ہوتی ہے تو وہ خود قوم کی ہوتی ہے، تو لہذا یہ کل امت مسلمہ پر احسان ہوا، اچھا یہ کل آدمیت پر احسان ہوا. اچھا یہاں پر اس کے حوالے سے جو کلام ہے وہ یہ ہے کہ امام بخاری اور امام مسلم کے ایک استاد ہیں ابو عبیدہ معمر، تو انہوں نے اس کو زائد قرار دیا اور اس کا یہ کہا کہ یہ کوئی فائدہ کسی خاص معنی کا نہیں دیتا، اور اس کا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ کا انہوں نے یوں مانا کیا وَقَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ، جبکہ حافظ ابن کثیر نے اور اسی طرح جریر اور امام قرطبی نے اس کو رد کیا، اور زجاج تو اس پر اچھا خاصا غضبناک بھی ہوا اور کہا کہ هَذَا اِجْتِرَاءٌ مِّنْ أَبِي عُبَيْدَةَ، کہ یہ ابو عبیدہ کی جانب سے ایک بہت بڑی جرت ہے کہ اللہ کے کلام کو وہ زائد بول رہے ہیں، حالانکہ اللہ کے کلام کا کوئی وہاں معنی بھی لیا جا سکتا ہے، تو پھر اس کو زائد کہنا یہ ایک عجیب سی بات ہے. تو بہرحال حاصل کلام یہ کہ جو جمہور کا مذہب ہے وہ یہ ہے کہ یہ اذ زائدہ نہیں ہے اور یہ کسی معنی کا فائدہ دیتا ہے، البتہ یہاں اس کے اذ کے دو معنی ہیں، یا تو یہ ظرفیت اور دوسرا تعلیل. تعلیل سے مراد اپنے ما بعد کو علت اور اپنے ما قبل کو معلول ظاہر کرنا، اور کلمہ اذا بھی دو معنی رکھتا ہے، ایک ظرفیت اور دوسرا مجازات. مجازات کے معنی ہوتے ہیں کہ جزا کے شرط پر مرتب ہونے کو ظاہر کرنا، اور پھر یہاں پر چونکہ اذا اور اذ کے معنی وضعی وہ جو ہیں معنی وضعی میں جو ہے وہ نسبت داخل ہے، اور نسبت جملہ ہی میں پائی جاتی ہے، اس لیے ان دونوں کی اضافت وہ جملوں کی جانب ضروری ہے. یہ اسی طرح ہے کہ جس طرح حیثو جو مکان نسبت پر دلالت کرتا ہے اور اس کی اضافت جملے کی جانب ضروری ہے. اب یہاں پر مصنف علی رحمہ نے جو ہے اس چیز کو آخر میں بیان کیا ہے کہ وَعَن مَعْمَرْ أَنَّهُ مَزِيدٌ، کہ جو امام معمر ہیں امام بخاری مسلم کے استاد،
تو ان کے نزدیک جو از زائدہ ہے حالانکہ یہ زائدہ نہیں ہے. تو بہرحال جمہور کا مذہب یہی ہے, میں نے اس کو پہلے بیان کر لیا. تو اس کو آپ اچھی طرح سمجھیں, آج کے سبق کو اس کے خلاصے کو اپنے رجسٹر پر لکھیں, بالخصوص ان سوالات کے جوابات دیں. سوال نمبر ایک یہ ہے کہ اس آیت کا مقصد کیا ہے, وضاحت کریں. اور سوال نمبر دو یہ ہے کہ از کا زائدہ ہونا کن کا نظریہ ہے اور جمہور کا نظریہ اس کے حوالے سے کیا ہے, تحریر کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے جو کچھ ہم نے پڑھا سنا اسے یاد رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم.